صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله لوگوں کو تو دنیا میں ذرا سبحان اللہ بھی کہنا چاہیے لاکھوں ہی سہارے لوگوں کو تو دنیا ہم کو یہی کافی ہے کہ سرکار ہمارے ہیں ہم کو یہی کافی ہے کہ سرکار ہمارے ہیں ہم کو یہی کافی ہے کہ سرکار ہمارے سرکار ہمارے ہیں مل کے کہیے ہم کو یہی کافی ہے کہ سرکار ہمارے ہیں قربان قربان تیری شان پر نانا صدقہ تیرے نالین کا پڑھیے صدقہ تیرے نالین کا میرے بھی گزارے ہیں صدقہ تیرے نالین کا میرے بھی گزارے تن کے گھرانے کا ہوا جب پنجتن کے گھرانے کا ہوا جب سمے نوکر اس وقت سے پھر اپنے وارے ہی نیارے تیرے نالین کا میرے بھی گزارے ہیں ان پر ہے آیا میرے پھر بھی یہ تسلی ہے کیا کہ سرکار ہمارے ہے کل انشاءاللہ بعد نماز عشاء شالو شاہ دربار پر بھائی منظور احمد قادری رحمۃ اللہ علیہ آپ کی سالانہ برسی بھی ہے اور اس کی مناسبت سے محفل نعت رکھی گئی ہے. کارکرام دین صاحب کا بیان ہے, آپ سب کو دعوت دی جاتی ہے اور یہ آخری اشعار ان کے لیے میں پیش کر رہا ہوں. ہاں جی کارکرام دین ایک اور بھی مولانا عرفان قادری صاحب بھی ہوں گے, ذرا کہہ دیں نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ خلافت, نعرہ حیدری, علماء اہل سنت. رکھ لینا بھرم میرا نشے میں بیا کا کچھ بھی ہے میرے آقا یہ نوکر تو تمہارے یہ نوکر تو تمہارے
صدقہ تیرے نال ہے نکاح پڑھیے صدقہ تیرے نال ہے نکاح صدقہ تیرے نال ہے نکاح یہ نوکر تو تمہارے ہیں صدقہ تیرے نال ہے اب میری تو حاضری ختم ہو گئی.